अज़ीज़म बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम 5वां सबक की शुरुआत करेंगे। 5वें सबक में गज़ल पढ़ेंगे और गज़ल से पहले शायर के मुतालिक जानकारी हासिल करेंगे। शायर हैं मीर तक़ी मीर। मीर तक़ी मीर की शख्सियत, उनके कारनामे, उनकी कारगुजारियाँ पढ़ेंगे और जानेंगे हालात ज़िंदगी। और मुख्तसर तौर पे हम मीर तक़ी मीर को जानने की कोशिश करेंगे। उसके बाद इनकी लिखी हुई गज़ल और गज़ल के मतलब, गज़ल के अशार की तशरीह और फिर इनके अज्ज़ाए तरकीबी जो चीज़ें उनमें आती हैं उनसे मुतालिक बातें होंगी। तो आइए हम मीर तक़ी मीर के बारे में जानें। मीर तक़ी मीर का पूरा नाम यानी असली नाम मीर मोहम्मद तक़ी था। मीर तक़ी मीर का क्या नाम था? मीर तक़ी मीर का असली नाम मीर मोहम्मद तक़ी था और मीर शायराना नाम था, यानी तखल्लुस रखते थे। कलमी नाम उनका तक़ी था। और देखिए, ये मीर तखल्लुस है इनका, और उसकी पहचान हम इस तरह के निशान से करते हैं। तखल्लुस पे हम इस तरह का निशान डाल देते हैं। ये अलामत बताती है कि ये शायर का तखल्लुस है। लिहाजा मीर मोहम्मद तक़ी और मीर तखल्लुस इनका नाम है। इनकी पैदाइश आगरा में हुई, जो उस वक्त अकबराबाद कहलाता था। आगरे में बचपन गुजरा और 10-11 साल के थे कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया। आगरा से वो पहले तो दिल्ली आए। दिल्ली में वो आपसे, लेकिन दिल्ली के हालात साजगार न थे। दिल्ली में इंतशार फैला हुआ था, अफरा तफरी का माहौल था। वहाँ सुकून मैसर नहीं था। लिहाजा दिल्ली को भी इन्होंने खैराबाद कहा और वहाँ से लखनऊ चले आए। लखनऊ तलाशे मुआश के घर से आए थे। लखनऊ में इन्होंने रोज़ी रोटी का ज़रिया तलाशा और बाकी की ज़िंदगी लखनऊ ही में गुजारी। इनकी पैदाइश 1722 और 23 के बीच बताई जाती है। आपकी निसाबी किताब में 1722 बताता है, लेकिन आप गूगल सर्च करेंगे तो उसमें 1723 और 1722 का दरमियानी हिस्सा बताया जाता है। यानी फरवरी 1722 मान लीजिए कि उनकी पैदाइश आगरे में हुई और फिर दिल्ली मुंतकिल कर गए। और दिल्ली में वो जब उनको रोज़ी रोटी का मसला पैदा हुआ, फिर सुकून नहीं मिला, वहाँ इंतशार था, वहाँ उतार चढ़ाव का माहौल था, वहाँ बहुत सारी गड़बड़ियाँ चल रही थीं। लिहाजा उन्होंने दिल्ली छोड़ने पे वो मजबूर हो गए और फिर लखनऊ आ गए और लखनऊ में बाकी ज़िंदगी गुजार करके 1810 ईस्वी, सितंबर 1810 ईस्वी में इनका इंतकाल लखनऊ ही में हो गया। इस तरह से इनकी पैदाइश और इनका जो विसाल हुआ, इससे मुतालिक ये बातें थीं। इन्होंने गज़ल में तबाज़माई की,
غزل پھر کئی مثنویاں بھی لکھیں، مثنویاں بہت طویل مثنوی لکھی انہوں نے، ان کے جو ہے وہ جیسے 3 مثنویاں جو ہیں وہ بہت مشہور ہیں ان کی. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں بہار عشق، شعلہ عشق اور دریائے عشق. ان 3 ناموں سے جو مثنویاں انہوں نے لکھی، بہار عشق، شعلہ عشق اور دریائے عشق، یہ مجموعہ تھا، مثنویوں کا مجموعہ تھا. ان مجموعے میں نے ان کو بڑی شہرت دلائی، کافی مشہور ہوئی ان کی مثنویاں. مثنوی کسے کہتے ہیں آپ یہ جان لیں. مثنوی طویل نظم کو کہتے ہیں. ایک لمبی جو نظم ہوتی ہے، جو عام جو نظمیں ہوتی ہیں ان نظموں سے بڑی طویل بہت لمبی نظمیں ہوتی ہیں اور اس میں ایک واقعہ بیان ہوتا ہے، اسے ہی ہم مثنوی کہتے ہیں. تو مثنویاں 3 مثنویوں کا مجموعہ انہوں نے تیار کیا اور کافی شہرت حاصل کی. انہوں نے کلاسیکی غزل کو میں نام کمایا. انہوں نے کلاسیکی غزل لکھی اور ان کو امام غزل کہا جاتا ہے. غزل میں انہوں نے وہ رتبہ حاصل کیا، وہ مرتبہ حاصل کیا، وہ مقام حاصل کیا جن کی وجہ سے ان کو امام غزل یا غزل کا امام، بادشاہ غزل کہا گیا. ویسے ان کو خدائے سخن کے لقب سے بھی نوازا گیا، یعنی کہ باتوں کا خدا. یعنی کہ جو کلام یہ کرتے تھے، جو شاعری کرتے تھے، اس میں اتنی دسترس حاصل تھی، اتنا پکڑ ان کو حاصل تھا، اتنے اچھے کلام کہتے تھے کہ ان کو خدائے سخن کا لقب دیا گیا. اس طرح سے انہوں نے فارسی میں اردو شعراء کا ایک تذکرہ لکھا. اردو جو شعراء تھے، اردو میں جو بہت سارے شعراء تھے، شعراء کرام، ان کا تذکرہ فارسی میں انہوں نے لکھا اور اس کتاب کا نام انہوں نے نکات الشعراء رکھا. انہوں نے فارسی ہی میں ذکر میر کے عنوان سے سوانح حیات لکھا اور اس طرح سے ان کی جو حیثیت تھی، ان کی جو عظمت ابھر کر سامنے آئی، وہ ان کی عظمت ان لوگوں نے ان کو خوب سراہا اور ان کے مقام کو مانا کہ ان کا کتنا اونچا مقام تھا. اس طرح سے ان کے جو کلام ہیں وہ بڑے سادہ انداز میں وہ سوز و گداز پیدا کرتے ہیں، وہ کیفیات پیدا کرتے ہیں، وہ حرکت و سکنات پیدا کرتے ہیں کہ درد، ان کے کلام میں درد پیدا ہو جاتا ہے. وہ حقیقت پسندی پہ مبنی الفاظ کو پیروتے ہیں اور ان سے وہ درد پیدا کرتے ہیں، اپنے کلام میں درد پیدا کرتے ہیں اور پھر بڑا سوز و گداز ان کے کلام میں پایا جاتا ہے. بڑی یعنی کہ غم اندوز کیفیت پائی جاتی ہے اور اس طرح سے ان کی جو غزل ہے وہ کلاسیکی پہ مبنی غزل ہے اور سادہ اور عام فہم ہے کہ جو لوگ آسانی سے ان کے غزل کے مطالب کو سمجھ لیتے ہیں، ان کی تشریح کو سمجھ لیتے ہیں، ان کی منشا کو سمجھ لیتے ہیں، ان کے پیغام کو، ان کے مقاصد کو لوگ آسانی سے سمجھ لیتے ہیں
یہ گڑ انہوں نے اپنے کلام میں پیدا کیا۔ تو یہ ان کی شخصیات ہیں، انہوں نے ان کی غزل ہم یہاں پڑھیں گے آگے۔ اس سے پہلے ہم غزل کے متعلق جان لیں کہ غزل کیا ہے۔